अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो किसी की ज़िंदगी पर बीती एक सबक आमोज़ कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम वीडियो अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। पता नहीं औरत का ख़मीर क्यों मोहब्बत से गुंदा होता है। वो अंदर से ही बेबस होती है कि मर्द चाहे उसके साथ जितनी भी बेवफाई कर ले, वो सरापाए वफा बनी रहती है। वो उसकी पुकार पर सब कुछ भुला देती है या सीने के नेहा खानों में छुपा देती है, क्योंकि सब कुछ भुलाना इतना आसान नहीं होता। सोनूमा गुस्से से पागल हो रही थी और बड़ी बहन रोमा को बातें सुना रही थी। आप हसन के पास दोबारा जाना चाहती हैं? बड़े शर्म की बात है। जिस शख्स ने आपको अपनी ज़िंदगी से अलग कर दिया, फिर आप उसकी ज़िंदगी में दोबारा जाना चाहती हैं? जो आप पर सौतन भी लाया है, उसको अपने दिल की रानी बनाकर बैठा हुआ है, उसे बच्चियों के लिए आपका ख्याल अब आ गया? क्यों, क्या बच्चियां सिर्फ आपकी हैं, उसकी नहीं? वो दूसरी महारानी से बोले ना, उनका ख्याल करे। रोमा खामोशी से बहन की बातें सुन रही थी। वो क्या बोलती? वो जो कुछ कह रही थी ठीक था, मगर वो भी तो ममता से मजबूर हो गई थी। उसने 1 साल से अपनी बच्चियों को नहीं देखा था। छोटी बेटी अर्शिया बहुत बीमार थी। बड़ी बेटी अलिशबा का फ़ोन आया था। मम्मा, अर्शिया हर वक्त आपको याद करती है, वो बहुत ज़िद्दी हो गई है। आया अम्मा को भी बहुत तंग करती है। वो थोड़ी देर के लिए गुजरे हुए माजी में खो गई। वो और हसन एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। बीए का आखिरी साल था। वो तमाम दोस्तों के साथ कैंटीन में बैठी कॉफ़ी पी रही थी, जब ही चंद लड़के कैंटीन में ज़ोर ज़ोर से कह लगाते हुए दाखिल हुए। उन्होंने भी कॉफ़ी का ऑर्डर दिया। वो लड़कियों पर आवाज़ें कसने लगे। रोमा को गुस्सा आ गया। वो तेज़ी से उठी और जाकर उन लड़कों को अच्छी खासी बातें सुनाती। हसन भी दूसरी टेबल पर बैठा था। उसने भी रोमा का भरपूर साथ दिया। बात हाथापाई तक जा पहुंची, मगर वक्त पर कैंटीन वाले अंकल ने सुलह सफाई करा दी। इस तरह हसन और रोमा एक दूसरे के करीब आ गए और बात मोहब्बत तक जा पहुंची। जबकि रोमा को ताया ने अपने बेटे के लिए मांगा था, मगर रोमा को असद पसंद नहीं था। वो अपनी दुनिया में गुम रहने वाला लड़का था, जबकि रोमा को शोख और चंचल लड़के पसंद थे। बड़ी जद्दोजहद के बाद रोमा के वालिद उस रिश्ते पर माने और उनकी शादी हो गई। वक्त पर लगा कर उड़ता रहा। रोमा 2 बच्चियों की माँ बन चुकी थी। हसन और रोमा अपनी ज़िंदगी से मुतमईन थे। हसन अच्छी पोस्ट पर था। उसे बिज़नेस का बहुत शौक था। उसने अपने वालिद साहब से कुछ रकम लेकर बिज़नेस शुरू किया। नौकरी के साथ साथ बिज़नेस ने इतनी तरक्की की कि वो एक अच्छा बिजनेसमैन बन गया। हसन के ऑफिस में बहुत सी लड़कियां काम करती थीं। उनमें से एक लड़की शुमाइला थी, जो हर वक्त हसन को अपनी अदाओं से रिझाती रहती। अक्सर लोग रोमा को कहते, तुम हसन को काबू में रखो, मगर वो हंसकर टाल देती। ये बच्चा थोड़ी ना है, 2 बच्चियों का बाप है, ये कैसे भटक सकता है। फिर एक दिन उसकी दुनिया लुट गई। वो दिल पकड़ कर रह गई जब उसे पता चला कि हसन ने शुमाइला से निकाह कर लिया है। उसने पहली दफ़ा हसन से ऊंची आवाज़ में बात की। मुझे बताओ, मुझ में क्या कमी थी हसन? तुमने तो मरते दम तक साथ निभाने का वादा किया था। मैंने तुम्हारी खातिर अपने ताया के बेटे को रिजेक्ट करके वालिद तक से नाराज़गी मोल ली थी। हर वक्त तुम्हारा ख्याल रखा। बेटा या बेटी तो अल्लाह के हाथ में है। जिस अल्लाह ने बेटियां अता की हैं, वही बेटा भी दे देता। नहीं रोमा, बेटा या बेटी इसकी वजह नहीं, बस वो मेरे दिल को भा गई है। तुम्हें भी मैं पूरा हक दूंगा। नहीं चाहिए मुझे खैरात में तुम्हारा हक, नहीं चाहिए भीख में तुम्हारा प्यार। मैं जा रही हूँ तुम्हारी ज़िंदगी से। तुम नई नवेली दुल्हन के साथ ऐश करो। मेरी बच्चियाँ मुझे दे दो, मैं इनको बेहतर तरीके से पाल सकती हूँ। हसन ने इन तमाम बातों का ये जवाब दिया, तुम जा सकती हो, लेकिन बच्चियाँ मैं तुम्हें कभी नहीं दूंगा। ठीक है। रोमा ये कहकर रोती हुई सीने पर ममता का बोझ लेकर अपने मेके वापस आ गई।
وہ بچیوں کے لیے تڑپتی رہتی، دن رات ان کی یاد میں روتی۔ لو میرج کے باوجود حسن کی بے وفائی اس کو اندر ہی اندر کھا رہی تھی۔ اس کے والد نے کہا کہ تم حسن سے طلاق لے لو، میں تمہاری دوسری شادی کر سکتا ہوں، مگر روما ایسا نہیں چاہتی تھی۔ وہ اپنی ممتا سے مجبور تھی۔ حسن کی طرف سے اس کے والدین بہت بار آئے کہ روما گھر واپس آ جائے، بچیاں بہت روتی ہیں اپنی ماں کے بغیر، کوئی نہیں جو ماں کی جگہ لے لے۔ اس طرح 2 سال گزر گئے۔ شمائلہ سے اس کے ہاں کوئی اولاد نہ ہوئی تھی۔ شمائلہ چاہتی ہی نہیں تھی کہ وہ ماں بنے۔ حسن اپنے کیے پر پشیمان تھا۔ پھر چھوٹی بیٹی ارشیہ سخت بیمار ہو گئی، اس کے دماغ پر بخار چڑھ گیا۔ وہ جب بھی آنکھ کھولتی یہی جملہ کہتی، مما کو بلا دو۔ آخر کار روما کی ساس نے آ کر روما سے کہا، تم حسن کا منہ مت دیکھو بیٹا، تمہاری بچی کی زندگی خطرے میں ہے، تم کیسی ماں ہو، کیا تمہیں اپنی بیٹی کا کوئی احساس نہیں؟ روما ممتا سے مجبور ہو کر فوری ہسپتال پہنچ گئی۔ ارشیہ ماں کو دیکھ کر خوش تھی، جلدی وہ صحت مند بھی ہو گئی۔ روما کی ساس نے کہا کہ بیٹا گھر چلو، تمہارا خرچہ میں اٹھاؤں گی، تم بچیوں کے ساتھ رہنا۔ اور یوں روما اپنے سسرال دوبارہ واپس چلی گئی۔ اس نے بچیوں پر توجہ دینا شروع کر دی۔ اس کا مقصد اس کی بچیاں تھیں۔ وہ حسن کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ ایک ہی چھت کے نیچے رہتے ہوئے وہ ایک دوسرے کے لیے اجنبی بن چکے تھے۔ پھر اچانک حسن کی زندگی میں ایک طوفان آیا۔ دوسری بیوی شمائلہ نے طلاق کا مطالبہ کر دیا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ روما کو طلاق دے۔ حسن نے اس کو لاکھ سمجھایا کہ وہ اس کے 2 بچیوں کی ماں ہے، وہ تم سے کس چیز کا مطالبہ کر رہی ہے؟ وہ تو میری طرف دیکھتی بھی نہیں، وہ میری پہلی محبت اور میری پہلی بیوی ہے۔ ٹھیک ہے، اگر تم نہیں رہنا چاہتی ہو تو میں تم کو طلاق دیتا ہوں۔ حسن نے شمائلہ کو طلاق دے دی۔ حسن نے وقتاً فوقتاً یہ کوشش کی کہ روما دوبارہ اس کی زندگی میں آ جائے، مگر روما کا دل پتھر ہو چکا تھا۔ وہ حسن کو اپنے دل میں دوبارہ جگہ نہیں دے پا رہی تھی۔ اسی کشمکش میں کافی وقت گزر گیا۔ روما کی ساس، نندیں وغیرہ نے بھی صلح صفائی کی بہت کوشش کی، مگر روما کا یہی کہنا تھا کہ میں حسن سے کسی قیمت پر سمجھوتا نہیں کرنا چاہتی، میں اگر یہاں ہوں تو صرف اپنی بچیوں کی وجہ سے ہوں۔ حسن بہت غمگین رہنے لگا تھا۔ اس نے ایک اچھی بیوی کے ساتھ ساتھ اپنی بچیاں بھی کھو دی تھیں۔ بچیاں ہر وقت اب ماں کے ساتھ لگی رہتی۔ گرمیاں عروج پر تھیں، ہر طرف سناٹا تھا، لوگ اپنے کمروں میں اے سی میں بیٹھے ہوئے تھے۔ حسن کی طبیعت صبح سے بے چین تھی۔ اس کے الٹے ہاتھ میں سخت درد تھا، گھبراہٹ بھی ہو رہی تھی۔ وہ باہر لان میں پنکھا چلا کر بیٹھ گیا۔ اچانک اسے شدید درد دل میں محسوس ہوا۔ وہ تیزی سے کرسی سے اٹھا۔ ابھی وہ کمرے کی طرف جانا چاہتا تھا کہ اسے چکر آ گئے اور اسے شدید درد سینے میں اٹھنے لگا۔ وہ وہیں پر گر گیا۔ روما کچن میں کسی کام سے جا رہی تھی۔ چیخ کی آواز سن کر وہ لان کی طرف لپکی۔ اس نے دیکھا حسن بے ہوش پڑا ہے۔ اس نے جلدی سے اس کو سیدھا کیا، چوکیدار کی مدد سے گاڑی میں لٹایا اور فوری ہسپتال جا پہنچی۔ ڈاکٹروں نے ایمرجنسی میں چیک اپ کیا تو پتہ چلا کہ اسے تو دل کا اٹیک ہوا ہے۔ اگر فوری طور پر اس کو آئی سی یو میں نہیں رکھا گیا تو فالج کا اٹیک بھی ہو سکتا ہے۔ روما ڈاکٹر سے یہی کہتی جا رہی تھی، ڈاکٹر میرے حسن کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ حسن کی والدہ، بہنیں وہ بھی فوری آ گئی۔ روما رو رو کر سب کو بتا رہی تھی کہ حسن کو کیا ہو گیا، اور سب سے یہی کہہ رہی تھی کہ حسن کو ہوش آ جائے، آپ سب مل کر دعا کریں۔ گھر والے اس کی شکل دیکھ رہے تھے، کیا یہ وہی روما ہے جو حسن کو دیکھنا نہیں چاہتی تھی؟ چند گھنٹے بے ہوش رہنے کے بعد حسن کو ہوش آ گیا۔ نرس نے آ کر بتایا تو وہ فوراً کمرے کی طرف دوڑی اور حسن کے پاس جا پہنچی۔ حسن، کیا تم ٹھیک ہو؟ اب تم کیسا محسوس کر رہے ہو؟ حسن روما کی طرف حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ ایک دم وہ بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ روما نے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھام لیا۔ حسن مت روئیں پلیز۔ روما، تم نے مجھے معاف کر دیا؟ ہاں، میں نے آپ کو معاف کر دیا۔ اب روما تم مجھ سے کبھی مت روٹنا، ورنہ میں دنیا چھوڑ دوں گا۔ ایسا مت بولیں، میری اور میری بچیوں کی دنیا تو آپ سے آباد ہے۔ آپ ہمارے سر پر سلامت رہنا، یہی ہماری تمنا ہے۔ ایک طوفان تھا جو آیا اور آ کر چلا گیا۔
تم ٹھیک کہہ رہی ہو روما، میری زندگی بھی تم سب سے ہی ہے۔ میں اپنی غلطی پر شرمندہ ہوں۔ تم میری بیوی نہیں بلکہ ایک انمول ہیرا ہو جس کی پہچان میں نہ کر سکا۔ گھر والے جہاں غمگین تھے وہاں اب خوش بھی تھے کہ وہ دونوں ایک ہو گئے تھے۔ حسن نے روما کو کھو کر دوبارہ پا لیا۔ ان کے گھر میں پھر سے بہار آ گئی۔ وہ خوش تھے۔ ڈاکٹر نے بھی روما سے یہی کہا کہ یہ ایک معمولی سا جھٹکا تھا، آپ ان کو اب خوش رکھنے کی کوشش کیجیے گا، خیال رکھیے گا کہ انہیں کوئی ڈپریشن نہ ہو۔ ڈاکٹر صاحب آپ فکر نہ کیجیے، اب ان کی لگام میرے ہاتھ میں ہے۔ حسن روما کی طرف دیکھ کر زور سے ہنسنے لگا، اور یوں زندگی اپنی پرانی ڈگر پر آ گئی جس میں حسن اور روما کے سوا کوئی تیسرا قطعاً نہ آ سکتا تھا۔